इस वक्त जो दरपेश मसला है वो मसला ये है कि नमाज के तशाहुद में अलीयुन वलीउल्लाह का इकरार, ये जाकिरों की बातें हैं, ये मलंगों की बातें हैं, ये चंद एक मखसूस सतुल्ला है जो पिछले चंद अरसे से शुरू हो चुका है और इन्होंने कहना शुरू कर दिया, इससे पहले तो कोई ये बात करता ही नहीं था। इस बात का मैं सबसे पहले जवाब ये देता हूं, लड़ाई तब शुरू हुई है जब अलीयुन वलीउल्लाह को बातिल कहा गया, वरना अब अगर मैं आपके सामने किताबों की हकीकी जो किताबें हैं, ये किताबें मेरी लाइब्रेरी में मौजूद भी हैं, लेकिन इनका हुजम बहुत ज्यादा हो जाता, ये मेज भर जाता अगर मैं किताबें लेके आता। ये मैं उन किताबों की बेहतरीन कॉपीज आपके सामने लेके आया हूँ। ये मैं छोड़ के जाऊंगा अपने भाई इमरान मुर्तजा के पास, सैयद आफ्ताब शाह साहब के पास, जिसको चाहिए ये वहां से वसूल भी करेगा, और सिर्फ वसूल नहीं करेगा, फिर इनकी तस्दीक करेगा। फिर जब तस्दीक कर लेगा और फिर भी वो अली उन वलीउल्लाह का कायल ना हो, फिर अब मेरे पास इख्तियार नहीं है। अब मैं किताबें आपके सामने, वीडियो कैमरा भी है, मुश्तबा भाई भी तशरीफ फरमा है। पहली किताब अल फरूक मिन अल काफी, ये किताब का टाइटल मैं आपके सामने रख रहा हूँ। दाद आप दे चुके, वहब आप कर चुके। अल फरूक ये पहली किताब का हवाला है, मोहम्मद यकूब कुलैनी की किताब है, मजहब शिया का पहाड़ जितना नाम है यकूब कुलैनी। ये वो आलिम दीन है जिसको रद्द करने की मजहब आले मोहम्मद में कोई गुंजाइश ही नहीं है। उन्होंने अपनी किताब फरू में, जो जिसका कुतुब अरबा में शुमार है, जो 4 मजहब शिया के मुस्नद कुतुब है, उसमें इसका शुमार है। इसका बाब है बाबु सलात, नमाज वाला चैप्टर, नमाज वाला बाब। इसमें वो रिवायत करते हैं किससे, ले अबी जाफर ने पूछा, अकूलो फिल तशाहुद वल कनूत, क्या हम तशाहुद और कनूत में मासूमीन के नाम ले सकते हैं? जब सवाल पूछा गया तो अब आगे इमाम ने जवाब दिया, नअम, हाँ, अजमलहुम, खूबसूरती से ले सकते हैं। ये बाहर वाला उसका टाइटल है। ये उसका जी जो पेज, जिस पेज पे ये इबारत है, मैंने वो टाइटल भी साथ लगा दिया है और साथ वो पेज भी लगा दिया है, ताकि आपको टाइटल से भी पता चले। और ये किताब जो है, इसका जो उन्वान है अल फरूक का, ये सरकार तेहरान की छपी हुई किताब है, मतबूआ ईरान है। हमारे भाई वकार काज़मी साहब के पास भी बहुत सी कुतुब आपको अवेलेबल होंगी। अगर आपको इसकी किताबी सूरत फिर भी चाहिए होगी, आप अगली मजलिसों में हमें हुक्म फरमाएंगे, मैं वो किताब किताबी सूरत में भी लेके आपके पास आ सकता हूँ। अगर आप मजलिस में शर्माते हुए नहीं पूछ सकते, इमरान भाई के यहाँ किसी ज़ाती इख्तलाफात की वजह से नहीं आ सकते, आप एक कॉल कीजिएगा, होम डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। हम आपको घर आके भी किताब की तस्दीक करवाने के लिए काफी है। अगला किताब का हवाला है सरकार मन ला यहज़ुरुल फ़क़ीह। यह भी मज़हब शिया की कोई छोटी कच्ची किताब नहीं है, इसका भी शुमार कुतुब अरबा में होता है। 4 मज़हब शिया के मुस्नद किताबों में इसका शुमार है। लिखी किसकी है? शेख सद्दूक अलैहिर्रहमान। यह भी छोटा नाम नहीं है मज़हब शिया का। इस पे ये जी बाब है फी वक़फ़ुस सलात। मैं तस्दीक साथ साथ करवा रहा हूँ ताकि आपको आसानी भी हो जाए। और बाद में इसमें भी सेम वही रवायत को पूछा गया, रोया अन सादिक अलैहिस्सलाम अन्नहु क़ाला कुल्लु शैइन मुतलक़ुन हत्ता युरद्दु फी नहयि व नहयिन अल दवा बिल वसीला फी सलात गैर मौजूद वल्हम्दुलिल्लाह। व क़ाल अल हलबी, हलबी ने पूछा, लहुल अस्माउल आइमत फी सलात, क्या हम इमामों के नाम नमाज में ले सकते हैं? तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने हलबी से कहा, अजमलहुम, जरूर लिया करो, अच्छे करके लिया करो, बेहतर करके लिया करो, प्यारे करके लिया करो। अगला हवाला जी तहजीबुल अहकाम, सुभान अल्लाह। शेख तूसी का नाम सुना जी? बहुत बड़ा नाम शेख तूसी। खुद इमाम ज़माना से मुलाकात, और ये दरूद पढ़ा जाता है, अक्सर हम दरूद पढ़ते हैं, वल इस्मतुल फातिमिया वल शुजाअतुल हैदरिया, ये दरूद तूसी है। मफाती में ये दरूद लिखा हुआ है, दरूद वज़ाइफुल अबरार में लिखा हुआ, दरूद तूसी के नाम से खुद इमाम ज़माना ने शेख तूसी को नकल किया था। और
جن علماء کی میں کتابوں کے حوالے دے رہا ہوں نا، ان میں سے کسی نے اپنے نام کے ساتھ معصوم کا لقب نہیں لگایا. انہوں نے اپنے آپ کو آیت اللہ نہیں کہا. آیت اللہ صرف اللہ کی کائنات میں زہرا کے بیٹے ہی تھے، اولاد زہرا. تہذیب الاحکام شیخ الطائفہ ابی جعفر محمد ابن الحسن الطوسی، یہ اپنی کتاب تہذیب الاحکام میں لکھتے ہیں فی کیفیت الصلاۃ باب ہے، یہ بھی باب نماز کا باب، یہ اس باب کی تصویر ہے. اس میں شیخ طوسی نے لکھا ہے عن بکر ابن محمد العزری نوان ابن امان الحلبی قالت قلت لعبی عبداللہ الاسماعیل آئمہ علیہم السلام فی الصلاۃ. وہی روایت، بالکل وہی لفظ، وہی جملے شیخ طوسی نے اپنی کتاب میں نقل کیے کہ امام صادق سے سوال کیا گیا تھا کہ مولا آپ کے نام نماز میں لے سکتے ہیں؟ تو امام نے کہا تھا اجملہم، خوبصورتی کے ساتھ لے سکتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ من لا یحض الفقیہ کا حوالہ اس میں موجود ہے، الفروع کا حوالہ موجود ہے، تہذیب الاحکام کا حوالہ موجود ہے. آگے آئیں جی. کتاب کا نام ہے المراسم فی الفقہ الامامی، یہ کتاب ہے مذہب شیعہ کی بہت بڑی کتاب ہے. مراش نجفی کی لائبریری میں یہ کتابیں موجود ہیں. یہ کتاب نجف کی چھپی ہوئی ہے. اس کتاب کا عنوان یہ ہے جی، اس کا باب، یہ اس کے باب کی نشانی ہے، یہ جی باب ہے اس کا. اس میں لکھا ہوا ہے جی، جو تشہد لکھا ہوا ہے، پورا باب تشہد کا باب ہے کہ نماز میں تشہد کیسے پڑھنا ہے. اس میں لکھا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالہدی والدین الحق لیظہروا علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون واشہد ان ربی نعم الرب وان محمدا نعم الرسول وان علیا نعم الامام. المراسم جی حمزہ بن عبد العزیز الدیلمی کی کتاب ہے، کوئی میرا خیال 750 سال پہلی کتاب ہے یہ مذہب شیعہ کی. آگے آ جائیں. الاحتجاج طبرسی، بسم اللہ، مذہب شیعہ کی معتبر کتاب ہے. آپ بندے سر ہلائی جا رہے ہیں صرف. بسم اللہ. الاحتجاج کا جی 230 نمبر اس کا پیج ہے. اگر کوئی نوٹ کرنا چاہے تو وہ نوٹ کرے. کیا کہنے، بڑی ہی خوبصورت روایت. کیا کہنے، وقالت قلت لابی عبداللہ حول یردون حدیثا فی معارج من انما لما اسر رسول اللہ. یہ معراج بیان کر رہے تھے برسی کہ جب معراج میں رسول گئے تو رسول نے واپس آ کے کہا، رعیہ روایت کی، علی العرش، میں نے عرش پہ کیا دیکھا، مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. فقال وسبحان اللہ غیر وکل شیء حتی قلت نعم قال ان اللہ عز وجل لما خلق العرش. نبی فرماتے جب اللہ نے عرش کو خلق کیا، کوتب علیہ، اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل له الماء. پھر اللہ نے جب پانی کو خلق کیا کتبہ، پھر اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل له الکرسی. جب اللہ نے کرسی کو خلق کیا کتب علی قوام، اس کے چاروں طرف لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل اللوح. پھر اللہ نے جب لوح کو خلق کیا پھر اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین. پھر جب لما خلق الاسرفیل، جب اسرفیل کو خلق کیا کتب علی جہتہ، اس کے سارے پروں میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق الجبرائیل. پھر جب اللہ نے جبریل کو خلق کیا کتب علی جناحی، اس کے پروں میں لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل کتب فی السماوات. پھر اللہ نے آسمانوں پر لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وعلی امیر المومنین ولما خلق العز وجل الارضین. پھر اللہ نے جب زمینوں کو خلق کیا کتب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین. اللہ نے زمینوں پہ لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین. جس زمین پہ ہم رہتے ہیں یہ زمین اور زمینوں میں سے ایک زمین ہے، اس زمین میں جب لکھا گیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، تو جبرائیل نے اللہ سے سوال کیا تھا میرے مالک تو نے اتنے مقدس نام کو زمین پہ لکھوا دیا ہے، یہاں آدم کے نالائق بیٹھے چلیں گے، ان کے قدم لگیں گے، اس نام کی توہین نہیں ہوگی. فرمایا جہاں یہ کلمہ لکھا ہے اسی پہ کعبے کو رکھا تاکہ زمین پہ سجدہ آ جائے.
علامہ باقر مجلسی کا نام سنا جی آپ نے، صاحب بہار، ان کے بھی باپ ملا تقی مجلسی، باقر مجلسی کے والد محترم خود تقی مجلسی، ان کی کتاب ہے فقہ کامل، فارسی میں ہے، اس کی حاشیہ جو لکھا ہے یہ مرش نجفی نے لکھا ہے۔ مرش نجفی وہ مذہب شیعہ کے عالم دین تھے جن کی ایک کتاب بڑی مشہور ہے جنہیں کہتے ہیں مکاشفات مرشی، جس میں انہوں نے اپنی امام زمانہ سے ملاقاتوں کا ذکر کیا ہے کہ جتنی بار میں نے امام سے ملاقات کی ہے تو میں نے ان ملاقاتوں میں امام سے کیا پوچھا ہے۔ اب ملا تقی مجلسی باقر مجلسی کے والد، کتاب کا نام فقہ کامل، اس کتاب کو فقہ مجلسی بھی کہا جاتا ہے، فقہ مجلسی کے عنوان سے بھی آپ کو انٹرنیٹ سے PDF فائل مل سکتی ہے، آپ کو اسے فقہ مجلسی بھی کہا جاتا ہے، فقہ کامل بھی کہا جاتا ہے اور کتاب الفقہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں باب ہے باب الصلاۃ کا، جو نماز والا باب ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب تم ابو بصیر سے روایت ہے، امام جعفر صادق نقل کردہ، امام جعفر صادق نقل کرتے ہیں بسم اللہ وباللہ والحمدللہ وخیر الاسماء کلھا للہ واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ وارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا وبین یدی الساعۃ واشہد ان ربی نعم الرب وان محمدا نعم الرسول وان علیا نعم الوصی ونعم الامام۔ یہ تشہد کا باب لکھا ہوا ہے ملا تقی مجلسی باقر مجلسی کے والد محترم نے کتاب فقہ کامل میں۔ اگلی کتاب ہے جی القطرہ، السید احمد مسنب کی کتاب ہے۔ اب اس کا جو چیپٹر ہے جی وہ القطرہ کا ہے جی 368 نمبر، 368 نمبر اس کا پیج ہے جی، اس پہ لکھا ہوا ہے حب اشترہ بسنت بعض الانصار بے انکار بے شہادت ولایت فی الاذان و اقامہ۔ اسے سوال کیا ہے کہ معصوم سے پوچھا گیا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اذان میں اور اقامت میں ولایت کی گواہی سے انکار کرتے ہیں۔ وفی خبر القاسم، یہ خبر قاسم سے ملی ہے احتجاج طبرسی میں، وَإِذْ قَالَ أَحَدُكُمْ، پھر امام نے کہا تم میں سے اگر کوئی شخص فقل کہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اگر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہے فلیقل، تو وہ ضرور کہے علی امیر المومنین حجت اللہ۔ مرحبا۔ القطرہ، اس کی اردو میں جلدیں بھی آ گئی ہیں، اردو میں جو اس کی کتاب کا ترجمہ کیا گیا ہے منہاج الصالحین سے، اس کا اردو میں نام رکھا ہوا ہے مناقب اہل بیت۔ مناقب اہل بیت کے نام سے آپ کو یہ کتاب ملے گی، یہ ترجمہ ہے القطرہ کا۔ القطرہ کا 368 نمبر پیج ہے، اس پہ یہ تشہد کا باب لکھا ہوا ہے کہ امام سے پوچھا گیا تو امام نے جو تشہد نقل کیا وہ نقل یہ ہے۔ اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کہتے جی اگر یہ ساری جگہوں پہ لکھا گیا ہے تو پھر کسی مجتہد نے کیوں نہیں لکھا؟ جس مجتہد نے لکھا نہیں اسے فنڈ ہی نہیں ملا۔ جس نے لکھا ہے نا جی، میں کھل کے بات کر رہا ہوں، کھل کے، جس نے لکھا ہے اسے کوئی پیسہ نہیں ملا، اس نے غربت کی زندگی گزاری، کیونکہ اس نے علی ولی اللہ کا اقرار کیا، وہ دنیا سے ہٹ گیا، نہ اس کی توضیح چھپی، نہ وہ توضیح مارکیٹ میں آئی، نہ لوگوں کا ان کی طرف رجوع ہوا۔ ہزاروں کی تعداد میں مجتہدین ایسے صاحب فتویٰ لوگ ایران کی گلیوں میں موجود ہیں جن پہ سرکاری طور پہ پابندی ہے، ان سے نہیں ملا جا سکتا، کیونکہ ان سے مل لیا گیا تو بڑے بڑے ملاؤں کی دکانیں بند ہو جائیں گی۔ آپ ماتوی لوگ ہیں، آپ عزادار لوگ ہیں، آپ تو وہاں جا کے مٹی کو بھی چومتے ہیں، لیکن آپ کو وہاں کی کرپشن کا اندازہ نہیں ہے کہ وہاں اسلام کے نام پہ کتنی بڑی کرپشن ہے، مذہب کے نام پہ کتنی بڑی کرپشن ہے۔ آج بندے سوال کرتے ہیں جی یہ ہونا چاہیے، مجھے آپ یہ بتائیں کہ 300 350 400 مجتہد ہے، ہر ایک نے اپنی علیحدہ علیحدہ توضیح لکھ دی ہے۔ ہمارے امام 12 تھے اور 12 کے 12 کی شریعت ایک تھی، یہ 350 نے علیحدہ کیوں کی ہوئی ہے؟ کسی کی اپنی سوچ، ایک جگہ پہ مستند کیوں نہ ہوئے جی؟ اب یہ توضیح المسائل پہ کسی نے کیوں نہیں لکھا؟ یہ مبشر کاشانی کی توضیح المسائل کا ٹائٹل میرے پاس ہے، یہ بھی صاحب فتویٰ ہے مبشر کاشانی، انہوں نے اب اپنی کتاب میں توضیح المسائل میں ان سے پوچھا گیا ہے، تشہد کا باب ہے، واجبات نماز کے نام سے یہ چیپٹر ہے، اور
बाब और जो पेज है पेज 198 है, उसमें लिखा गया दर तशाहुद में तोआन बिरवायत एबी बसीर के मरहूम मजलसी अव्वल। वो कहते हैं कि मैंने मजलसी अव्वल से जो पढ़ा है, उन्होंने अबू बसीर से फ़िक़्हुल अमामिया यानी कि फ़िक़्ह कामल नकल फरमूदा अमल नमूदो व चनीन बेगवैद, उन्होंने ये जो तशाहुद लिखा है वो तशाहुद यही है, बिस्मिल्लाह व बिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह व खैरुल अस्माअ कुल्लु लिल्लाहि अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन व बैन यदै अस्साअ व अशहदु अन्न रब्बी निअमर रब्ब अन्न मुहम्मदन निअमर रसूल व अन्न अलिय्यन निअमल वसी व निअमल इमाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ये मुबश्शिर काशानी ने तशाहुद लिखा हुआ है अपनी किताब वाजिबात नमाज के सफ़ा नंबर 198 पे। आगे चलें जी, बोर तो नहीं हो गया। किताब का नाम है जी अल फ़िक़्ह। ये मौलवी की लिखी किताब नहीं, खुद इमाम रजा ने लिखवाई है ये किताब। इसे फ़िक़्ह रजा के नाम से मज़हब शिया में याद किया जाता है जी। मौलवी ने नहीं लिखी, मौला की लिखी किताब। सुभान अल्लाह। इमाम रजा अलैहिस्सलाम ने अपनी मर्जी से ये किताब लिखवाई है और इसका एक भी लफ्ज इमाम की मर्जी के बगैर नहीं लिखा हुआ, फ़िक़्ह रजा के नाम से। अब ये जो मेरे पास जो किताब का टाइटल है, ये जो किताब मौजूद है, ये किताब बैरूत लुबनान की भी है और तेहरान से भी है और कुम से भी है। फ़िक़्ह कामल इमाम रजा की लिखी हुई किताब, सफ़ा नंबर है जी इसका 108। इमाम रजा से नमाज के बारे में पूछा गया, नमाज के अल्तामत नामत मुबारकत सालिहात मताब व ज़का व तहरन व खलस कुल्ला व कुल्ला खैर। इमाम ने फरमाया जब तुम अल्लाह की तरफ रजू करो नमाज के लिए तो तय्यब और ताहिर जिस्म के साथ, तय्यब और ताहिर क़ुलूब के साथ अल्लाह की बारगाह में पहुंचो, अपनी रकअतों को मुकम्मल करो। रकअतों को मुकम्मल करने के बाद जब अल्लाह की बारगाह में बैठ जाओ तो फिर अल्लाह की बारगाह में बैठ के अपनी गवाही देना, अशहदु अन्नका निअमर रब्ब व अन्न मुहम्मदन निअमर रसूल व अन्न अलिय्यन निअमल मौला। फ़िक़्ह इमाम रजा, किताब का नंबर, पेज का नंबर 108 नंबर सफ़ा। अल हदाइकुल नाज़रा, अहकामुल इतरतुल ताहिरा किसकी किताब है जी? छोटे छोटे मौलवी हथियार में लेके नहीं आया, शेख यूसुफ अल बहरानी, मज़हब शिया का मुस्तनद तरीन छोटा मोटा मौलवी इन हस्तियों का इनकार ही नहीं कर सकता। शेख यूसुफ अल बहरानी, किताब दारुल कुतुब अल इस्लामिया नजफ से छपी है, 186 हिजरी के ये मतवफ़ी हैं जी। इन्होंने अपनी किताब में जिल्द नंबर 8 है, सफ़ा नंबर 801 है, वला नरद अला ज़ालिका अफ़ज़ल सालिसा व कुल्ता, और जब तुम में से कोई भी नमाज के लिए बैठे वलमा खलासा, फिर वो खलूस के साथ कहे अशहदु अन्ना इन्नका निअमर रब्ब व अन्न मुहम्मदन निअमर रसूल व अन्न अलिय्यन निअमल मौला व अन्नल जन्नत व हक़ व नारल हक़ वल मौत अल हक़। ये तशाहुद लिखा हुआ है अल हदाइकुल नाज़रा में यूसुफ अल बहरानी ने। सुभान अल्लाह। ये किताब का टाइटल है, ये उसका पेज है, ये नीचे मैंने अंडरलाइन किया हुआ है जिस जगह पे ये तशाहुद का बाब। उससे आगे आ गई मुस्तबनदुल शिया, ये किताब है जी, अहकामुल शरीया। इसमें अल मौला अहमद बिन अल मौला उनकी लिखी हुई किताब है, जिल्द अल अव्वल है, और ये छपी कहाँ से है? मरशी नजफी की लाइब्रेरी से खुद छपी है, कुम्मुल मुक़द्दसा ईरान से ये छपी हुई किताब है। उसमें ये तशाहुद का बाब लिखा हुआ है। इस तशाहुद के बाब में वही तशाहुद लिखा हुआ है जिसमें मौला अली की विलायत की गवाही है। मैं अबारतों के नाम नहीं लेता जाऊंगा, जल्दी जल्दी आपके सामने, क्योंकि वक्त के दामन में वुसअत नहीं है। जवाहिरुल कलाम, ये मज़हब शिया की किताब है। ये वो किताब है जिनको मुज्तहिद बनाया जाता है, उन्हें दरसे खारिज में ये किताब पढ़ाई जाती है। जवाहिरुल कलाम, जवाहिरुल कलाम इज्तिहाद की किताबों में से किताब है। उसमें सब जिल्द नंबर इसकी 10 है, सफ़ा नंबर इसका 668 है, 688। उसमें ये बाब लिखा हुआ है तशाहुद का बाब, और तशाहुद के बाब में मौला अली की विलायत की गवाही को लिखा हुआ है। मुस्तदरकुल मिसाइल मिर्ज़ा हुसैन अल नूरी तबरसी की किताब है। इसमें ये उसकी किताब है, ये किताब का टाइटल है, ये उसका बाब है। इस बाब में किताबुस सलात में बाब कैफियतुल शहादत, शहादत की कैफियत की जो गवाहियाँ तशाहुद की, उसमें ये मौला अली की विलायत की गवाही को लिखा गया है। जामे अहादीस शिया, मज़हब शिया की एक बेहतरीन किताब है जिसमें तमाम मासूमीन की हदीसों को जमा किया गया है। ये जामे अहादीस शिया है।
اس کی جلد نمبر 5 ہے، یہ اس کا صفحہ نمبر ہے 5 نمبر، جلد کا 8 نمبر، یہ اس کا وَأَنَّ علی ابن ابی طالب نعم المولا، یہ مولا علی کی ولایت کی گواہی اس کتاب میں موجود ہے۔ الشہادۃ الثالثہ کے نام سے زندہ مجتہد ہے، اس وقت بھی نجف میں پڑھا رہے ہیں، اس وقت بھی اگر آپ نجف جائیں حوزہ علمیہ نجف میں سب سے بڑا نام شیخ سند کا ہے۔ ان کی ایک کتاب اردو میں ترجمہ ہو کے ولایت علی کے نام سے بھی آ چکی ہے مارکیٹ میں، وہ کتاب آپ کو لاہور مکتبۃ الرضا سے مل سکتی ہے، ترا پبلشر سے مل سکتی ہے۔ یہ الشہادۃ الثالثہ کے نام سے شیخ سند نے روایت لکھی ہوئی ہے، اور انہوں نے مولا علی کی ولایت کی گواہی کو نماز میں واجب کے طور پہ کہا۔ سبحان اللہ۔ اس سے آگے یہ توضیح المسائل ہے جی، صادق شرازی کی منہاج الصالحین لاہور سے چھپی ہوئی ہے۔ ان سے پوچھا گیا ہے علی بن ولی اللہ کی گواہی سے نماز باطل ہو جاتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ علی بن ولی اللہ کی گواہی سے نماز باطل نہیں ہو سکتی۔ یہ شرازی نے اپنی کتاب میں لکھا۔ سر الایمان کے نام سے عبد الرزاق الصوفی المکرم، ان کی کتاب ہے سر الایمان کے نام سے، یہ اس کتاب کا پیج ہے۔ اس میں بھی سر الایمان میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو نماز میں لکھا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ رسالت القوانین الشرعیہ، محمد علی طباطبائی اول، ان کی کتاب ہے قوانین شرعیہ کے نام سے، اس میں بھی مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا ہے۔ توضیح المسائل ہے مرزا یوسف الدین رستگار کی، مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا ہے۔ یہ آگے میں نے سارے فتوے لگا دیے جن جن زندہ مجتہدین نے اور دنیا سے گزرے ہوئے مجتہد نے مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہے۔ شرح شرائع الاسلام ہے، رضا المشترک تہرانی کی کتاب ہے، اس نے اپنی کتاب میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہوا ہے۔ تحفہ احمدیہ، جو ہمارے انڈیا بر صغیر پاک و ہند کے لوگ جس سے رجوع کرتے تھے، جسے آج ہمارے پاکستان میں تحفۃ العوام کے نام سے تبدیل کر دیا گیا ہے، جب یہ پہلی دفعہ لکھی گئی تھی تو ناصر الملت نے تحفہ احمدیہ کے نام سے لکھی تھی، جب ہمارا شیعت کا مرکز قوم نہیں لکھنؤ ہوا کرتا تھا، اور اس دور کے علماء جو تھے وہ ولایت پہ قائم تھے، سید پرست تھے، عقیدے والے تھے، ماتمدار تھے، زنجیر زن تھے۔ ناصر الملت مذہب شیعہ کا بر صغیر پاک و ہند کا بہت بڑا نام ہے۔ انہوں نے جو تحفہ احمدیہ لکھی تھی، اس تحفہ احمدیہ میں تشہد کے باب میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا۔ جامع المسائل کتاب ہے، اس میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہے۔ آگے میں نے یہ سارے فتوے لگا دیے ہیں، یہ مکمل کتابیں جتنی بھی ہیں، ان کتابوں کے ٹائٹل، ان کے پیج، پوری کتاب کی کاپی، یہ سارے کے سارے فتوے میرے بھائی عمران مرزبہ سید آفتاب شریف کے پاس ہوں گے، ان سے لیجئے گا، انہیں پڑھیے گا، اور ساری زندگی علی ولی اللہ پہ قائم رہیے۔ صرف روکنے والوں کی تعداد زیادہ ہے، علی ولی اللہ پڑھنے والوں کی تعداد تھوڑی ہے۔ بس وجہ یہ ہوئی ہے کہ جن کی پروڈکٹ گندی تھی ان کی مارکیٹنگ اچھی ہے، ان کی جنس گندی تھی انہوں نے بیچی بڑے اچھے طریقے سے۔ ہماری جنس بڑی اچھی ہے، ہم لیکن ولایت کی تبلیغ بڑے غلط طریقے سے، گالی دینے کا نام ولایت نہیں، دوسرے کے گریبان پھاڑنے کا نام ولایت نہیں، ایک بھائی کو دوسرے بھائی سے لڑانے کا نام ولایت نہیں، ولایت نام ہے اکٹھا کرنے کا۔